وسلم سے محبت کرنے والے وابستگان ہیں. اے اللہ سب کو اس کی بہترین جزا عطا فرما اور سب کو دین دنیا راہ چوگنی ترقی عطا فرما. مولا کریم جو آئندہ انتخابات آنے والے ہیں اس سے قبل اگلے ماہ جو ایک معرکہ سجنے والا ہے, اے اللہ اپنے محبوب علیہ السلام کے غلاموں کو کامیابی نصیب فرما, اے اللہ اپنے محبوب کے غلام کو کامیابی نصیب فرما, اے اللہ حضور امیر المجاہدین کے نمائندے کو کامیابی نصیب فرما. مولا کریم تمام پاکستان کی طرح اس شہر مبارک شہر اولیاء کو الہی اپنے کرم سے تحریک لبیک یا رسول اللہ کا مرکز بنا دے. الہ العالمین حضور امیر المجاہدین کی فکر کو ہم سب کو اپنانے کی اور اس کے ابلاغ کی ہم سب کو توفیق عطا فرما. ہم سب کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے در پاک اقدس کا سچا نوکر اور غلام بنا اور حضور علیہ السلام کی عزت و ناموس کا ہم سب کو پہرے دار بنا. مولا ہماری زندگی میں وہ لمحہ عطا کر دے کہ جب ہم یہ دیکھیں کہ اس ملک میں نظام مصطفیٰ نافذ ہو جائے. الہ العالمین ہم سب کو اس کی جدوجہد میں اپنا اپنا حصہ ملانے کی توفیق عطا فرما. مولا سب پر کرم فرما, فضل فرما, رحم فرما, اپنے کرم سے مولا سب کو مالا مال فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ببركة ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اے اللہ تجھ سے دعا مانگتے ہیں ہمارے قائدین کی حفاظت فرما, اے اللہ تمام قائدین کی حفاظت فرما, بالخصوص امیر المجاہدین پیشوا اہل سنت کو صحت عاجلہ کامل عطا فرما. اے اللہ نظر بد سے محفوظ فرما, حاسدوں کے حسد سے بچا, اے اللہ شریروں کے شر سے بچا, دہشت گردوں کی دہشت گردی سے بچا, تمام مسلمانوں کے جان و مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. ملک شام فلسطین برما کشمیر عراق اور ہندوستان تمام کے مسلمان جہاں مظلومیت کا شکار ہے, اللہ مظلوموں کی مدد فرما. اللہم اعز الاسلام والمسلمین, اللہم ایت الاسلام والمسلمین, اللہم انصر الاسلام والمسلمین. اللہ سب پر کرم فرما, فضل فرما, رحم فرما. آمین یا رب العالمین بجاہ سید المرسلین, وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه سیدنا و مولانا محمد و